السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک بندہ جب گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ گناہ کتنی بار معاف کرتا ہے بہت ہی پیارا بیان تمام دوست اس بیان کو ضرور سنیے جزاک اللہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان پیدا کیے ہیں ان کے مزاج مختلف ہیں ان میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو قوی ہوتے ہیں ارادے کے جو فیصلہ کر لیا گئے کچھ لوگوں میں وہ قوت ارادی اتنی مضبوط نہیں ہوتی وہ ادھر ادھر سوچتے رہتے کچھ لوگ جسمانی طور پر بہت تواہ ہوتے ہیں کچھ لوگ جسمانی طور پر پیدائشی طور پر کمزور ہوتے ہیں تو اگر کوئی قوت ارادی کمزور رکھنے والا شخص ہے وہ بھی تو اللہ کی تخلیق ہے اللہ کا بندہ ہے خطاؤں کا ظہور ہو جاتا ہے توبہ کرتا ہے پھر کچھ عرصے کے بعد پھر خطا کا دور ہو جاتا ہے پھر توبہ کرتا ہے تو ہم تو یہ سمجھیں گے کہ ایک حد کے بعد پھر اس کی توبہ قبول نہیں ہونی چاہیے لیکن حدیث سنیے والی ہو رہا نا تو ربی اللہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان عبدن ازنب یقیناً ایک بندہ جو ہے وہ ایک گناہ کرتا ہے فَقَالَ پھر وہ کہتا ہے رب اے میرے پروردگار ازنب تو فق مجھ سے گناہ ہو گیا ہے مجھے معاف کروا دیا فقال رب تو پروردگار یہ کہتا ہے عالما اب بھی انہوں رب بن یقر اسم میرا یہ بندہ یہ جانتا ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو گناہ معاف بھی کر سکتا ہے اور صدا دے بھی سکتا ہے مانی ہوئے گناہ اس نے کیا ہے لیکن جانتا ہے اللہ کو تو وہ معافی فرما سکتا ہے تبھی تو وہ اللہ سے معافی کی درخواست کر رہا ہے اس کے اس جاننے کی بنیاد پر اس کے اس علم کی بنیاد پر اس کے اس ایمان کی بنیاد پر فرمایا غفت کو میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا مکصا ماشاء ماشاءاللہ پھر وقت گزرا جتنا کہ اللہ نے چاہا سما اجنبا زمبن پھر اس سے گناہ ہو گیا فقال رب اذنب تو زمبن فقفر پھر کہتا ہے پربردگار مجھ سے گناہ ہو گیا پھر مجھے معاف فرما دے فقال ربہو اللہ فرماتا ہے عالم عبدی انہ لہو ربن یقفر زمبن بیاخف میرا بندہ ہے نا جو جانتا ہے کہ اس کا ایک رب ہے ایمان باللہ اس کے اندر ہے تب ہی تو پکار رہا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ وہ گناہ معاف بھی کر سکتا ہے اور چاہے تو پکڑ بھی سکتا ہے سزا بھی دے سکتا ہے تو فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے, فرم... میں, نے عرض کی... میں نے فرمایا کہ میں نے کر پھر ایک عرصہ گزرا اس کے بعد سما ازلب پھر اس نے گناہ کیا قال رب اجنب تو زمبند آخر اس نے کہا پروردگار میں نے تو پھر ایک اور گناہ کر دیا لی مجھے بخش دے آبدی اللہ لہو رب بِهِ میرا بندہ جانتا ہے نا کہ اس کا ایک رب ہے جسے وہ پکار رہا ہے وہ جانتا ہے کہ اسے اختیار حاصل ہے کہ چاہے تو بخش دے اور چاہے تو پکڑ لے اس کے اس علم اس ایمان کی بنیاد پر میں نے اسے معاف کر دیا ایک اور حدیث میں نے چونکہ اس گفتگو کے لیے ان احادیث کا تفاہش کیا ہے یہ تو بہت حدیث میں نے ان میں سے کچھ چنی ہے ہمارے پاس وائز نہ سے وہ بھی کسی شخص کو روکتے رہے برائیوں سے روکتے رہے روکتے رہے نہیں رکتا تو کہیں غصے میں آ کے اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کرے یہ کتنا بڑا جرم ہے اس کا اندازہ کیجیے اس حدیث تم میرے بندے کو میری رحمت سے مایوس کر رہے کتنا بڑا جرم ہے اس کا اندازہ کیجیے یہ مسلم شریف کی روایت ہے انجندم حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدثا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ بیان کیا انہا رجلن قالا کہ ایک شخص نے یہ کہا واللہ لا یقفر اللہ لفنان کہ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ فلا شخص کو کبھی معاف نہیں کرے گا وَأَنَّ اللَّهَ تَعَلَىٰ قَال اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا منزل لذیت اللہ علیہ یہ کون ہے جو میرے اوپر حکومت کرنے والا آ گیا جو میری طرف سے حکم لگا رہا کہ میں کبھی معاف نہیں کروں گا منزل نذی کون ہے وہ شخص لا نے فران کہ میں فلاں کو کبھی معاف نہیں کروں گا قد کو نے فران اس کو تو میں نے معاف کر دیا وہ احمد تو آملا اس شخص کے تمام آماد میں نے ضائع کر دیے کہ تم نے میرے بندے کو مایوس کیا یہ ہے جرم تو کی انکار تو توبہ کی دعوت دیتے رہو توبہ کے لیے لوگوں کو آبادہ کرتے رہو توبہ جو ہے اس کے لیے ترغیب دیتے رہو اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا اب آخری حدیث سنا رہا ہوں یہ تو بہت ہی عجیب حدیث ہے اور متفق علیہ یہ بخاری اور مسلم دونوں میں حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ اس کے راوی ہے حضور نے فرمایا کانا فی من کانا قبلکم رجل قتل تسعکن و تسعین نفسکن تم سے پہلے جو امت تھی بنی اسرائیل گویا کہ ان کا ذکر ہے اس میں ایک آدمی ایسا تھا جس نے ننانوے قتل کیے تھے اب آپ اندازہ کیجئے کتنا بڑا گناہ کبیرہ ہے قتل قرآن مجید میں آتا ہے وَقَانَّمَا قتل النَّاسَ جَمِعَا اگر ایک انسان کو بھی ناحق قتل کر دیا گیا تو یہ ایسی ہے گویا کہ اس نے پوری نو انسانی کو قتل کر دیا اس نے ننانوے قتل کیا فَحَلَّهُ من تو پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ اس کے اندر توبہ کا جذبہ پیدا ہوا فسآل عن عالم الارض تو اس نے پھر سوال کیا لوگوں سے پوچھا کہ زمین میں رہنے والوں میں کون سب سے بڑا عالم ہے فد اللہ الا تو اسے بتایا گیا فلاں راہم فلاں جگہ پر ہے وہ بہت نیک ہے بڑا عالم ہے فَعَتَاهُ وہ اس کے پاس آیا راہب صاحب میں نے ننانوے انسان قتل کیے اب مجھے یہ بتائیے کہ میرے لیے توبہ کا کوئی امکان ہے فقال انہوں نے کہا نہیں فَقَتَلَهُ اس نے اس کو بھی قتل کر دیا فکمل بِهِ میتن اپنی سینچری مکمل کر لی مطلب ننانوے کے بعد ایک ہی کسر تھی اس کو بھی قتل کیا سو پورے کر لیا پوچھا کوئی اور کوئی بڑے عالم انسان ہو فَدُلَّ عَلَى رَجُلٍ عَالِمٍ عالم پھر اس کی رہنمائی کی گئی ایک بڑے عالم شخص کی طرف فقال إِنَّهُ قتل میتن نَفْسٍ تو اس نے وہاں جا کر کہا کہ میں سو انسان ہلاک کر چکا ہوں قتل کر چکا ہوں لَهُ من توبہ میرے لیے توبہ کا کوئی امکان ہے فَقَالَ دام بیٹا دا کیوں نہیں سو قتل کیا تب بھی کیا توبہ کا راستہ دروازہ کھلا ہوا مَعْلَمْ یو جب تک کہ وہ گرو نہیں بج رہا اس وقت تک تمہارے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے فرمایا وَبَيْنَ میں تمہاری توبہ کے درمیان اور تمہارے درمیان کون حائل ہو سکتا ہے توبہ کا دروازہ کھلا ہے لیکن ساتھ ہی کا ان ادا ارزن قضا و قضا اب تم ایسے کرو جہاں تم رہتے ہو وہاں نہ جاؤ واپس وہاں کا ماحول اچھا نہیں ہے معاشرہ اچھا نہیں ہے ہو سکتا ہے کہ تم توبہ پر قائم نہ رہ سکو تم فلاں جگہ چلے جاؤ وہاں اچھے لوگ آباد ہیں ان میں جا کر رہو سو ان وہ بری جگہ ہے فن تو وہ چل پڑا ہجرت کر رہا ہے اس جگہ جا رہا ہے جہاں کا راہب نے بتایا تھا حتی اذا نصفت ترین جب آدھا راستہ اس نے پورا کر لیا حتا فاختصمت فیہ ملائکت الرحمت و ملائکت العذاب اب وہ جہنم کے فرشتے بھی آ گئے اس کی جان قبض کرنے کو اور جنت کے بھی آ گئے فقالت ملائکت الرحمہ رحمت والے جو فرشتے ہیں جنت والے انہوں نے کہا جا تائبا مقبلا بقلبہی اللہ تعالیٰ یہ شخص توبہ کر کے اللہ تعالی کی طرف ہجرت کر رہا تھا اس لیے اس کی نیت کی بنیاد پر اب یہ جنت ہی ہے لہذا اس کی روح ہم قبض کریں اور وہ جو عذاب والے فرشتے ہیں وہ کہیں گے لم يعمل تجھے توبہ کے بعد کوئی نیک عمل تو کیا ہی نہیں تو کس بنیاد پر اس کو تم جنت میں لے جاؤ اس کو تو دو میں جانا چاہیے فاتا ملک الفیصورت ان آدمی تو ان کے پاس اللہ نے ایک اور فرشتے کو بھیج دیا آدمی انسانی شکل کے اندر فجالوں بینہم نہ فرشتوں نے کہا بھائی ہمارا فیصلہ کرا دو اس کی روح ہم لینا چاہتے ہیں یا ہم لینا چاہتے ہیں فعلا كَانَ اقرب کہ تم فاصلہ ناپ لو جہاں سے وہ چلا ہے اور جہاں جا رہا تھا اور یہاں اس کی موت ہو رہی ہے تو کون سا فاصلہ زیادہ ہے جب ناپا گیا عمل کے ایک حدیث میں آتا ہے کہ اس پر اللہ نے زمین کو جو ہے حکم دے دیا ایک طرف والی زمین تو سکڑ جا دوسری والی جو ہے تو پھیل جا تاکہ وہ جو جدھر جو جا رہا تھا وہ زیادہ قریب ہو جائے بنسبت اس کے جہاں سے وہ چلا تھا تو اس فیصلے پر پھر جو فرشتے تھے جو کہ رحمت کے فرشتے تھے وہ اس بندے کو لے گئے جنت کے یہ ہے توبہ کی عظمت اور اس کی تاثیر تو میرے بھائیوں بزرگوں میں نے تو یہ بیان سن لیا آپ لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ لوگ یہ بیان سنیں اور اپنے دوستوں کو اس دین اسلام کی طرف راغب کریں اسی میں ہماری آخرت کی بھلائی ہے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے بیل آکین پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات دیکھ سکیں